हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। प्रोग्राम में हम बात करेंगे पंजाब के सियासी मौसम की। वैसे तो बारिशें हो रही हैं, मानसून है, लेकिन वजीर आला और पीटीआई की जो दीगर नशिस्तें हैं उनके कैंप्स में बड़ी गर्मी है। ऐसा क्यों है? हमारे एनालिस्ट इस पर क्या राय रखते हैं ये जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे मुल्क में जो पायलट्स के लाइसेंस का मामला चला है उसके ऊपर। 2-3 रोज पहले सीए सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से एक खत लिखा गया जिसमें उन्होंने दावा किया कि जितने भी लाइसेंसेस की लिस्ट जारी हुई थी वो तमाम लाइसेंसेस जाली नहीं हैं, वो सही लाइसेंसेस हैं। कुछ कंप्यूटर एरर्स हैं इम्तिहानात के दरमियान जिसको सही किया जा रहा है, और बाकी जितनी जांच पड़ताल हुई है 104 पायलट्स का उन्होंने बताया जो बैरून मुल्क भी काम कर रहे हैं, उनमें से 96 पायलट्स बिल्कुल सही हैं, क्लियर हैं। लेकिन इसके बावजूद वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान अपने जो बयान है 262 पायलट्स के जाली लाइसेंसेस का, उस पर डटे हुए हैं। एक निजी प्रोग्राम में बात करते हुए उन्होंने कहा कि 262 पायलट्स के लाइसेंस में बेज़ाब्तियां पाई गई हैं, जबकि कुछ पायलट्स का जो 8वां टेस्ट था वो दूसरे लोगों ने उनकी जगह दिया। दूसरी जानिब अपोजिशन ने गुलाम सरवर खान से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। अपोजिशन लीडर और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ साहब वो कहते हैं कि जी सीएए के सरबराह के खत ने वजीर आजम, काबीना और मुतल्लिका वजीर को झूठा साबित कर दिया है। आलमी सतह पर मुल्क की बदनामी और कौमी इदारे को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचा है और इस पर वजीर आजम को मुस्ताफी हो जाना चाहिए। अब हमने सवाल कुछ इस तरह से रखा है इस पर कि जो अपोजिशन मुतालबा कर रही है, खासकर नून लीग के सदर, तो क्या अपोजिशन का मुतालबा दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शन हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, बाबर सत्तार साहब, महमूद सरफराज साहिबा, मजहर अब्बास साहब और बेनजीर शाह साहिबा भी हमारे साथ होंगी। इरशाद भट्टी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। पीआईए यूरोप, अमरीका में बैन हो गया, इतनी जगहसाई हुई इस मामले के ऊपर, अपोजिशन इस्तीफे का मुतालबा कर रही है, लेकिन क्या इस्तीफा सिर्फ काफी है? देखिए मैडम शेख, एक मुल्क का आप नाम लेना भूल गई हैं, वो है एथोपिया। यानी एथोपिया ने भी हमें कहा है कि खुदा का खौफ करो, कुछ खौफ खुदा करो, और वहाँ भी बैन हो गए हैं। बाकी बहुत सारे मुल्क हैं बाहर दुनिया में जो ठट्ठे मजाक जो जुगतें हम पे कसी जा रही हैं वो एक अलग बात है। लेकिन मैडम शेख, पहले ये मजाक था कि सोचे समझे बिना, तस्दीक तफ्तीश तहकीक किए बिना पूरी दुनिया को हमने बता दिया कि हमारे कुछ ट्रक ड्राइवर थे जो जिनको हवाले हमने जहाज़ किए हुए थे, तो अब हम उनसे वापस जहाज़ ले रहे हैं, यानी जाली हैं, हर तीसरा बंदा जाली है। और ये सारा मीडिया पे अब ये मजाक किया जा रहा है कि कोई कह रहा है कि असली हैं, कोई कह रहा है नकली हैं, और सारी बातें, सारे झगड़े, सारे ताने, सारे इख्तलाफात मीडिया पर और ट्विटर पर और सोशल मीडिया पर। कुछ खौफ खुदा इन लोगों के नहीं है कि कुछ ये कमरे में बैठ जाएं, कोई कहीं जाके पूरी तस्दीक तफ्तीश कर लें। मुल्क का क्या जग हंसाई हो रही है वो कुछ भी नहीं। यानी ऐसे ही है कि मेरे और आपकी घर की लड़ाई हो और हम सारे घर वाले जाके चौक में बैठ जाएं या महल्ले के एन दरमियान में बैठ जाएं, लाउड स्पीकर लगा दें और हम एक दूसरे पे चढ़े हुए हों और पूरी दुनिया देख रही हो। ये जहाँ तक है ना इस्तीफे की बात, मुझे याद है मैडम शेख के जब इमरान कादरी धरने हो रहे थे तो नवाज हुकूमत ने सब मुतालबात इमरान खान साहब के मान लिए थे, सिवाय एक के, वो था नवाज शरीफ साहब का इस्तीफा। इस पर इमरान खान नहीं मान रहे थे और फिर जो हुआ सबके सामने है। मेमो गेट हुआ तो नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब दोनों जो हैं वो जरदारी साहब के इस्तीफे का मुतालबा कर रहे थे। जो हुआ वो आपके सामने है। सानिया मॉडल टाउन हुआ, सब शहबाज शरीफ साहब के इस्तीफे का मुतालबा कर रहे थे, वो राना सनाउल्लाह साहब की कुर्बानी देकर पतली गली से निकल गए। लीगी दौर में बिजली, गैस, पेट्रोल मामला हो, महंगाई हो, या फिर वो प्रीमियम सर्विस एक शुरू की थी पीआईए की, मरियम नवाज साहबा के ट्वीट्स भी आए थे, जब वो नाकाम हुई, और इन सारी चीज़ों पर नवाज शरीफ इस्तीफा दें, जो हुआ आपके सामने है। इमरान खान साहब के 23 महीने और वही रवायत चली आ रही है। सानिया साहिवाल हुआ, जिम्मेदारी इमरान खान की है, इस्तीफा दें जी। अद्वियात घपले हुए, जिम्मेदार इमरान खान है, जनाब इस्तीफा दें। आटा गंदम मामला हुआ, जिम्मेदार इमरान खान है, इस्तीफा दें। डॉलर महंगा हुआ, जिम्मेदार इमरान खान है, इस्तीफा दें। चीनी स्कैंडल, जिम्मेदार इमरान खान इस्तीफा दे। निजी बिजली का ढाके, जिम्मेदार इमरान खान इस्तीफा दे। टड्डी दिल, जिम्मेदार है, इमरान खान इस्तीफा दे। कोरोना इमरान खान फैला रहा है, लिहाजा इस्तीफा दे। महंगाई बेरोजगारी इमरान खान बढ़ा रहा है, लिहाजा इस्तीफा दे। नवाज शरीफ साहब को कुछ हुआ, इमरान खान जिम्मेदार। शहबाज शरीफ साहब को कुछ हुआ, इमरान खान जिम्मेदार। जरदारी साहब को कुछ हुआ, इमरान खान जिम्मेदार।
آج میں اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوتا, بلیو می, میرا دل کر رہا تھا آج میں اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوتا. اپوزیشن کا مطالبہ مجھے درست لگتا ہے, اور کم از کم غلام سرور صاحب کو باعزت طریقے سے خود ہی استعفیٰ دے کر گھر بھی چلے جانا چاہیے. مگر عمران خان کا استعفیٰ, شہباز شریف صاحب سے میں نے پوچھنا تھا, اگر آپ نے یہ روایت قائم کی ہوتی آج میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا. جب آپ کا معاملہ ہوتا ہے تو آپ, اپنی باری ہوتی ہے تو انٹرویو پر صرف مشاہد اللہ کو فارغ کر دیتے ہیں, اور ڈان لیکس پر پرویز رشید فاطمی صاحب کو فارغ کر دیتے ہیں اور خود بچ جاتے ہیں. حالانکہ بعد میں کہا کہ انٹرویو بھی ٹھیک تھا فارغ کر کے, اور ڈان لیکس بھی ٹھیک تھی, وہ ان کو لیکن فارغ کر دیا بوقت ضرورت. تو اور نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب بدستور قائم دائم, لہٰذا آپ صبر کریں اور یہ برداشت کریں اور کوئی مستقل حل کی طرف جائیں. باقی آخری بات میڈم شیخ, میں ایز اے پاکستانی, کیونکہ میں بار بار ایک لفظ کہہ رہا ہوں, پی آئی اے کے ساتھ پہلا لفظ ہے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن, تو پی آئی اے کے ساتھ جو ہم نے کر دیا ہے وہ دشمن بھی نہیں کر سکتے. اور ابھی تو پی آئی اے کا کفن بھی میلا نہیں ہوا تھا اور یہ خبر آ گئی ہے کہ سارے اصلی نکلے ہیں یا اصلی ہو رہے ہیں. افسوسناک, شرمناک, ڈوب مرو ظالموں, کچھ اچھا نہیں کر سکتے کچھ برا. مجھے تو اب وہ وزیر اچھے لگ رہے ہیں جو کام نہیں کر رہے, تک کچھ خراب تو نہیں کر رہے نا, کچھ اچھا بھی نہیں کر رہے, چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو تباہی پھیر رہے ہیں, جو پہلے سے بھی نیچے لے جا رہے ہیں, اور میں پہلے دن سے ان کو کہہ رہا ہوں غلطیاں کم از کم بہتر کر لو. یہ غلطیاں بھی بڑی لو لیول کی کرتے ہیں, غلطیاں ہی آپ ہائی سٹینڈرڈ کی کر لو تاکہ میں بھی آپ کو ڈیفینڈ کروں کہ کمال کی غلطی, امریکی غلطی, برطانوی غلطی, مہذب غلطی, اونچی غلطی. یہ ظالم تو پتہ نہیں غلطیاں بھی ایسے کرتے ہیں جو میں اب اپنے پی آئی اے کا اپنے 6 سالہ بیٹے کو لگا دیتا تو وہ بھی یہ نہ کرتا. وہ تو مان ہی نہیں رہے ہیں کہ ان کی غلطی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جو میں نے لسٹ دی تھی, جو میں نے دعویٰ کیا تھا 262 پائلٹس والا, وہ بالکل صحیح ہے. محمل کی طرف یہ سوال لے کے چلتے ہیں. محمل, استعفے کا مطالبہ تو ہو رہا ہے لیکن وزیر صاحب تو یہ مان ہی نہیں رہے کہ کچھ غلط ہوا ہے یا انہوں نے کوئی بیان دیا. وہ کہہ رہے ہیں جو میں نے دیا ہے بیان وہ بالکل صحیح ہے. انہوں نے کل جس آپ نجی شو کا ذکر کر رہی ہوں, انہوں نے عمران خان صاحب کے شو پہ یہ بیسیکلی بات کی کہ 262 کا میں نے ذکر کیا, لیکن 28 جو ہیں ان میں سے ان کے خلاف انویسٹیگیشن پراپر ہوئی اور یہ پتا چلا کہ کوئی ڈسکرپنسیز یا انوملیز وغیرہ ہیں, اور پھر ان 28 کو شو کاز نوٹس دیا گیا, اور پھر اس کے بعد ان میں سے چند کو ٹرمینیٹ کر دیا گیا. یعنی کہ اور وہ غالباً انہوں نے تو خیر نمبر نہیں دیا, لیکن جو میں نے سنے میرے میں 7-8 لوگ ہیں. آپ 10 بھی کر لیں, آپ پورے 28 بھی میں کہتی ہوں ٹرمینیٹ کرتے تھے. 9 لوگ ہیں, ٹھیک ہے بھائی صاحب. تو 262 میں سے 28 نکلے جو ان کو شو کاز دیا, اور ان میں سے بھی 9 نکلے جن کو آپ نے ٹرمینیٹ کیا. آپ نے ادھر کھڑے ہو کے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا کہ 30% آف آر پائلٹس ان کے پاس جعلی لائسنس ہے. بعد میں آپ نے مشکوک کہہ دیا, ہیڈ لائن جعلی بنی. آپ کے پائلٹ جو باقی ایئر لائنس کے اندر دوسرے ممالک کے اندر دے سفرڈ, اسی لیے سول ایویشن اتھارٹی کو خط لکھنا پڑا کہ ان کے لائسنسز فیک نہیں ہے. دیکھیے بات کیا ہے لینا, بات یہ ہے کل شہری رحمان صاحبہ نے بھی جو سینٹ کے پینل پہ انہوں نے ان کی جو کی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی نے, اس کے اندر انہوں نے کہا کہ تضاد نظر آ رہا تھا ایویشن منسٹر اور باقی سول ایویشن اتھارٹی, اور ان لوگوں کی جو بیانات کے اندر ایک تضاد نظر آ رہا تھا. وہ ایک بات کریں, دوسری بات کریں. دیکھیے جہاں تک بات ہے کہ ان کے ریزگنیشن کی, تو دیکھیے اگر آنےسٹ مسٹیک ہوتی نا, کوئی ہو جاتی ہے غلطی, سلپ آف دا ٹنگ ہو جاتی, کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو چلے اس پہ آپ کہتے ہیں چلے غلطی ہوگی, اس کو اب اس کا ازالہ کر لیں. لیکن یہ تو اس پہ ہی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں. وہ 262 کی فگر دے کے 28 پہ بھی آ کے پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں. اور اتنا مس ہینڈل ہوئی ہے یہ اتنی بڑے برے طریقے سے, انٹرنیشنلی اس کا امپیکٹ اتنا برا پڑا ہے. پی آئی اے آلریڈی ایک خسارے میں تھا, اس کے اوپر کتنا برا پڑا ہے. تو میرے خیال میں اس کے اوپر انہیں غور ضرور کرنا چاہیے, کیونکہ یہ مطالبہ کوئی غلط نہیں ہے. لیکن جہاں تک وزیر اعظم صاحب کے استعفے کا مطالبہ ہے, میرے خیال میں یہ اس پہ سیاست ہو رہی ہے, کیونکہ عمران خان صاحب ہمیشہ ہر وزیر اعظم کا استعفہ, انہوں نے بھی پچھلے وزیر اعظم کا استعفے مانگتے رہے, تو شاید وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں. دیکھیے اس میں وزیر اعظم کا تو ڈائریکٹلی نہیں ہے نا, ان کو تو بریفنگ ملتی ہے ایک منسٹر کی طرف سے کنسرن اتھارٹیز, وہ تو اسی کو انڈورس کرتے ہیں. سو وزیر اعظم کے استعفے کا اس میں نہیں بنتا. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ somebody should be held answerable for this. یہ ہوا کیوں؟ اگر فیبری 2019 سے یہ انویسٹیگیشن چل رہی تھی, تو جون 2020 میں فلور آف دا ہاؤس پہ آ کر غلط کلیم کیوں کیا گیا؟ اور پھر ابھی بھی آپ اس کے ساتھ اگر کھڑے ہیں تو پھر بتائیے, اس کا جواب دہی تو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, بابر ستار صاحب. علینا کس کس سے استعفیٰ مانگیں گے یہاں پہ؟
جو استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں ظاہر ہے وہ جیسٹ میں کر رہے ہیں, مذاق میں کرتے ہیں, بیکاز عمران خان صاحب اس کی پوری لاجک, اور وہ چلتی ہے آج کل سوشل میڈیا پہ بھی وہ چلتی ہے, جس میں وہ پوری لاجک ایکسپلین کرتے تھے کہ جب جہاز چلا رہے ہوتے ہیں, کوئی بحری جہاز چل رہا ہے, کوئی بوٹ چل رہی ہے, وہ ڈوب گئی تو پرائم منسٹر تو نہیں چلا رہا ہوتا اسے, لیکن وہ ریزائن کرتا ہے کیونکہ وہ رسپانسبلٹی ایکسیپٹ کرتا ہے. تو میرا خیال ہے اس وجہ سے لوگ زیادہ استعفے کی بات کرتے ہیں. دیکھیے ہمارا تو کلچر نہیں ہے, ہم استعفے پہ کئی دفعہ بات کر چکے ہیں اس پروگرام میں کہ استعفیٰ ایک مورل رسپانسبلٹی ایکسیپٹ کرنے کی بات ہوتی ہے. تو بات تو استعفے کی یہاں پہ نہیں ہوتی, ہمارے ہاں تو کوئی رسپانسبلٹی نہیں ایکسیپٹ کرتا, اور یہاں پہ بھی منسٹر صاحب ہمیں وہی کرتے نظر آ رہے ہیں. لیکن میرا خیال ہے بات اسے آگے لے کے جانی چاہیے. ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, اس کے اندر ایک آرٹیکل 212 ہے جس میں یہ لکھا گیا تھا کہ اگر ٹارچیس ایکٹس ہوں تو اس کے اوپر اس کے لیے عدالتیں بنے گی. انفارچونیٹلی ہم نے عدالتیں نہیں بنائی. باقی دنیا میں اس کے اوپر قوانین ہیں کہ اگر حکومتی اہلکار کوئی غلطی کریں جس سے کسی کا نقصان ہو تو آپ انہیں رسپانسبل ٹھہرا سکتے ہیں, اور وہ اکاؤنٹیبل بھی ہیں اور غلطی اور نقصان کا ازالہ کرنے کے ذمہ دار بھی ہیں. سو یہاں پہ خالی بات شرم کی نہیں ہے, یہاں پہ بات نقصان کی ہے. اگر تو بات یہ ہوتی کہ واقعی پائلٹس جعلی تھے یا سیفٹی کنسرنز ہوتے پائلٹ سے, اور آپ نے وہ بات پارلیمنٹ میں کہی اور آپ نے کہا کہ ہم نے یہ کریکٹیو سٹیپس لیے ہیں, بے شک شرمندگی ہوتی لیکن سیفٹی پریویل کرتی اور وہ کنسرن ان کا ہوتا, تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں تھا میرے خیال سے. یعنی شرم کے پیچھے ہم بہت ساری غلطیوں کو ٹھیک کرنے سے جھجکتے ہیں, غلطیاں ماننے سے جھجکتے ہیں کہ جی اس پہ شرمندگی ہو جائے گی, یہ بات نہیں ہے. لیکن یہاں پہ ہمیں نظر آیا کہ سیفٹی کنسرن حکومت نے خود کریٹ کر دیا. یعنی ایک عام بندہ جہاز پہ چڑھنے سے گھبرائے گا اگر اسے یہ پتا ہے کہ پائلٹ صحیح طرح سے ٹرین نہیں ہے. تو کیا پائلٹ کی ٹریننگ ٹھیک نہیں ہے, کیا وہ جہاز اڑانے کے قابل نہیں ہے, یا کیا آپ کے کوئی پروسیجر لیپسز تھے جس کی وجہ سے آپ کو یہ شک ہوا, یہ کوئی ڈیٹیل نہیں تھی جس کی وجہ سے ساری دنیا نے رسپونڈ کیا سیفٹی کنسرنز کی وجہ سے. الٹیمیٹلی بات کیا نظر آ رہی ہے کہ حکومت سیف نہیں ہے. یہ حکومت جس طرح سے چلا رہی ہے چیزوں اس کی وجہ سے سیفٹی کنسرنز کریٹ ہو رہے ہیں. اس کا یہ بات استعفے کی نہیں ہے میرے خیال سے, بات اکاؤنٹیبلٹی کی ہے کہ جو نقصان ہوا ہے اسے کون بھرے گا. بالکل ٹھیک. بے نظیر شاہ صاحبہ. جی علینا دیکھیں, جیسے میمل بات کر رہی تھی, میرے خیال سے بات تو صحیح ہے. اصولی طور پہ کسی نہ کسی کو تو استعفیٰ دینا پڑے گا. اگر یہ اس قسم کا حادثہ جس میں 100 لوگوں کی جانیں چلی گئیں اگر کسی اور ملک میں ہوا ہوتا تو کوئی وزراء, کوئی سینئر افسر, کسی نہ کسی کو تو استعفیٰ دینا پڑتا, کسی کو تو ذمہ داری لینی پڑتی. جیسے بابا ستار صاحب بھی بات کر رہے تھے, عمران خان صاحب یہ بار بار ہمیں مثال دیتے تھے ساؤتھ کوریا کے وزیر اعظم کی, تو کسی کو تو استعفیٰ دینا پڑے گا. لیکن یہاں پہ الٹا ہوا ہے. الٹا یہ ہوا ہے کہ یہاں پہ نوکری بلکہ زیادہ پکی ہو گئی ہے حادثے کے بعد. 3 سال کی ایکسٹینشن مل گئی ہے پی آئی اے کے سی ای او کو. یہ جس خط کی ہم بات کر رہے ہیں سول ایویشن اتھارٹی کی, میں پڑھ رہی تھی, اس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ کوئی فیک لائسنسز یا کوئی جعلی لائسنسز نہیں دیے گئے, سارے جینوئن ہیں. پھر انہوں نے سارا ملبہ ڈال دیا میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ کہ یہ سوشل میڈیا اور میڈیا جو ہے وہ غلط خبریں پھیلا رہی. ہمارے وفاقی وزیر نیشنل اسمبلی میں آتے ہیں, آ کے یہ بات کرتے ہیں کہ 40% پائلٹس کے لائسنس جعلی ہیں. پھر وہ کہتے ہیں مشکوک طریقے سے لیے گئے. پہلے انہوں نے کہا جعلی ہے, اس کے بعد 2 دن بعد آ کے وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں, یہی بات وہ دوبارہ کرتے ہیں. تو آپ میڈیا پہ اوپر کیسے یہ ڈال سکتے ہیں کہ میڈیا کی غلطی ہے یا سوشل میڈیا کی غلطی ہے؟ اگر وہ جو عمان میں اتھارٹیز ہوں گی وہ پڑھ کے ہنس رہی ہوں گی کہ ان کے منسٹر کچھ کہتے ہیں, ان کے ریگولیٹر کچھ کہتے ہیں. اور بھی بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس میں لکھا ہے سی اے اے نے کہ حکومت نے اس کا نوٹس لیا اور پھر وفاقی حکومت نے اس کو ویریفائی کرنے کے لیے ایک تحقیقات کی اور پھر ساری جو لائسنس تھے ان کو ویریفائی کیا. اچھا, وہ تحقیقات کس نے کی, کس ادارے نے کی, ہمیں پتہ ہی نہیں. اس کی رپورٹ کدھر ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں. مطلب صرف یہ کہہ دینا کہ آپ تحقیقات ہم نے کر دی اور اب سب کچھ ٹھیک ہے, یہ تو کافی نہیں ہے. آپ رپورٹ دکھائیں ہمیں, آپ کو رپورٹ پبلک کرنی پڑے گی. عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ اب آپ کیا اقدامات لے رہے ہیں. صرف یہاں پہ بات آ کے آپ ختم کر دیتے ہیں. وہ خرم حسین صاحب بڑے اچھا آرٹیکل لکھتے ہیں ڈان نیوز میں, انہوں نے لکھا کہ بڑی افسوس کی بات ہے
कि ये हुकूमत जो एहतसाब के नाम पे आई थी, अकाउंटेबिलिटी के नाम पे आई थी, अपने वज़रा से अकाउंटेबिलिटी और एहतसाब नहीं कर सकती, तो वो क्या पूरे मुल्क में अकाउंटेबिलिटी करेगी? अच्छा, मुझे भट्टी साहब की ये बात समझ नहीं आई कि वो कहते हैं कि जो वज़ीर जो है जो काम नहीं करे वो ज़्यादा अच्छी है। मुझे समझ नहीं आई कि भट्टी साहब बात क्या करना चाह रहे थे। जो वज़ीर काम नहीं करे भी उनसे आप कहें घर जाएं, आप क्यों तनख्वाह ले रहे हैं? नहीं, आई थिंक भट्टी साहब ने ये नहीं कहा था। हम भट्टी साहब से वैसे क्लियर करते हैं। आई थिंक ही वांटेड टू से कि आप सरकास्टिकली कह रहे थे कि आप लोग जो गलतियां करें कम से कम गलतियां अच्छी करें। वैसे हम भट्टी साहब से इस पे कमेंट ले लेते हैं। मजहर अब्बास साहब का पहले कमेंट चाहेंगे। मजहर साहब, बेनज़ीर ने जो बात की अभी उसूली तौर पर इस्तीफा, अगर इसको देखा जाए तो क्या अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी चाहिए? क्या हम सिर्फ इस्तीफा लेके उस आदमी को घर भेज दें, ये काफ़ी है? उनकी बात पे मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ, क्योंकि ज़फ़र इकबाल साहब ने कहा था कि झूठ बोला है तो कायम भी रहो इस पर ज़फ़र, आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। वो अपनी बात पर कायम है। अब सिर्फ उनसे मुतालबा ये है कि वो उन 262 लोगों के नाम शाया करें, बताएं कि उनके लाइसेंस किस तरह जाली हैं, किस तरीके से उन्होंने किस किस दौर को जो है उनको नौकरी मिली, कहाँ कहाँ चीज़ें ख़राब हुई हैं, वो चीज़ें फिर हमें बताएं। हम उनको सपोर्ट करने को तैयार हैं, लेकिन पहले चीज़ें बताएं उसको। और दूसरी बात, जहाँ तक इस्तीफे की बात है, देखिए पाकिस्तान में उस चीज़ का मुतालबा ना करें जो चीज़ नापैद हो, यानी अखलाकी ज़िम्मेदारी। अब अखलाकी ज़िम्मेदारी का पाकिस्तान में क्या ताल्लुक़ है इन चीज़ों से? किसने इस मुल्क में, आप दुनिया में इलेक्शन हारते हैं तो उस पार्टी का सदर रिज़ाइन कर देता है, वज़ीर आज़म और बाकी चीज़ों को तो छोड़ें, वरना इखलाकी तौर पे एक आदमी इस्तीफ़ा दे के खामोशी से चला जाता है। लेकिन इस केस में इस्तीफ़े का मसला नहीं है। इस केस में अगर कोई जिम्मेदार है तो फिर उसको सैक किया जाए, उसको टर्मिनेट किया जाए, उसके खिलाफ इंक्वायरी हो। तो लिहाजा वज़ीर आज़म को चाहिए कि सारे मामले पे एक हाई पावर्ड कमीशन बनाएं, विद इन अ मंथ या 2 महीने के अंदर वो रिपोर्ट दे। उसकी टर्म्स ऑफ रेफरेंस में ये हो कि जो जिम्मेदार है उसके खिलाफ ना सिर्फ तादीबी कार्रवाई की जाए, उसको सैक किया जाए, और ये भी बताया जाए कि ये जितनी एम्प्लॉयमेंट दी गई है पायलट्स को, जितने लाइसेंस उनके, इस पूरे प्रोसेस में PIA के चेयरमैन कौन कौन रहे हैं, PIA के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन कौन रहे हैं, सेक्रेटरी डिफेंस कौन कौन रहे हैं, क्योंकि फिर ये तो फिर सबकी जिम्मेदारी आएगी, ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, ये किसी एक फर्द की जिम्मेदारी नहीं होगी। तो मेरा ख्याल है उस तरीके से हमें देखना चाहिए। और तीसरी बात ये कि PMLN ने कौमी असम्बली में तहरीक इस्तिकाक मूव की है, क्योंकि फ्लोर ऑफ द हाउस न सिर्फ मिनिस्टर ऑफ एविएशन ने उनके बकौल एक गलत स्टेटमेंट दिया है, बल्कि प्राइम मिनिस्टर ने भी उनके स्टेटमेंट को सपोर्ट किया है। जाहिर है मिनिस्टर ऑफ एविएशन ने जिस तरह ब्रीफ किया होगा उसकी बिना पे प्राइम मिनिस्टर ने भी इस्तीफा किया। तो तहरीक इस्तिकाक का क्या असर होता है ये पहले हमें देखना है। अगर मंजूर हो जाती है तो फिर सरवर खान क्या करेंगे, लेकिन मैं सरवर खान के साथ, ज़फ़र इकबाल के शेर के साथ खड़ा हूँ। ठीक है, लेकिन आप जो लिस्ट की बात कर रहे हैं ना मजहर अब्बास साहब, वो लिस्ट पेश की जा चुकी हैं, लेकिन उसी से बाकी जो डेवलपमेंट हुई थी उसमें सामने आया था कि इतनी ज़्यादा उसमें डिस्क्रिपेंसीज हैं और जो इल्ज़ाम लगाए गए हैं वो कुछ लॉजिकली सेंस नहीं बना रहे थे। मैं ज़रा भट्टी साहब को कमेंट ले लूँ। भट्टी साहब, आप क्लियर करना चाहेंगे जो आपने पहले बोला था, या ब्रेक ले लूँ? अलीना, मैं एक छोटी सी चीज़ पूछना चाह रही थी। शेख जी जी पूछिए। मैं ये सिर्फ आवाज आ रही है? एक मिनट, सॉरी बेनज़ीर जी। भट्टी जी मैडम शेख, ये बेनज़ीर शाह साहिबा ने साजिश की है। ये साजिश मैंने पकड़ ली है। इनका कहना है कि जो वज़ीर काम नहीं करते वो घर चले जाएं। मतलब 98% वफाकी हुकूमत, 98% पंजाब की हुकूमत, 99% जो है वो KPK की हुकूमत घर चली जाए। ये कैसे हो सकता है? इतने मुश्किलों के बाद इनको 22 साल बाद हुकूमतें मिली। तो दूसरी बात ये है कि मैंने इसलिए कहा था कि वो बात इसलिए कही थी कि जो यानी इस गुलाम सरवर साहब से तो बेहतर है वो वजीर जो कुछ भी नहीं कर रहे, मुल्क की बदनामी तो नहीं कर रहे ना। इस हवाले से तंजन कहा था
اور اگر وہ سمجھ نہیں آیا تو اس پہ معذرت چاہتا ہوں. علینا میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کیونکہ میں نے وہ شو نہیں دیکھا جس پہ غلام سرور صاحب رات کو شاید تھے. میں صرف پوچھنا چاہتی تھی کیا انہوں نے بتایا کہ ان کو یہ لسٹ جو پائلٹس کی لسٹ تھی جو انہوں نے نیشنل اسمبلی میں جس کی بات کی ہے, کیا انہوں نے بتایا کہ ان کو یہ لسٹ کس نے بنا کے دی تھی یا کہاں سے آئی تھی؟ ان کی اپنی منسٹری سے آئی تھی؟ نہیں. اور میں علینا میں جو لسٹ کی بات کر رہا ہوں اس میں صرف لسٹ نام شامل نہیں ہے, اس میں اس کی پوری ڈیٹیلز ہونی چاہیے کہ جی اس کو یہ کب پائلٹ بنے, کس کی سفارش پر بنے, کیا کیا ان کی ڈگری پتہ ہونی چاہیے, تاکہ آپ پھر جب بات کر رہے ہیں تو پھر کھل کر بات ہونی چاہیے نا. مظہر صاحب ہم اس ملک میں ایک پورا سال 2 سال اس چیز پہ ڈیبیٹ کرتے رہے تھے کہ یہاں پہ 35 پنکچر کس سے لگائے ہیں. جہاں پہ لیڈر آپ کے واٹس ایپ کے اوپر چلتے ہو وہاں پہ وزیر واٹس ایپ پہ چلیں گے. اور مدر صاحب انہوں نے ڈگریز کا بھی یہی کہا کہ وہ جو فیک صحافی ان میں سے 2-4 جو ہے نا وہ پیپرز نہیں کلیئر ہوئے, تو یعنی کہ وہ تو دیٹ میکس 5% آف دا انٹائر پروسیس. تو پھر یہ اس کے اوپر آپ نے مشکوک یا جعلی کیسے کہہ دیا؟ لائسنس ہوتا ہے اصلی ہو یا جعلی. نہیں, لیکن جب ایشوئنگ اتھارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی ہمارے لائسنسز جعلی نہیں ہیں, وہ طریقہ کار بالکل صحیح تھا. کچھ ہیں جن کے اوپر شکوک و شبہات ہیں, وہ دیکھا جا رہا ہے. تو اگین خیر ہم یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اس کے بعد ہم دوسرا سوال رکھیں گے اینالسٹ کے سامنے.